وزیراعظم عمران خان خطاب کے دوران بار بار کھانستے رہے۔ کھانسنے کے دوران بھی دوسروں کا مذاق اڑاتے رہے۔ وہ فیصل آباد میں صحت کارڈ کی تقریب سے خطاب کر رہے تھے۔ یہاں اور وہ حدیث پہ کہ نئی نئی انڈسٹری آئے گی، جوائنٹ وینچرز ہم لے کے آ رہے ہیں۔ یہاں اور وہ حدیث پہ کہ نئی نئی انڈسٹری آئے گی، جز ہم لے کے آ رہے ہیں۔ وزیراعظم عمران خان خطاب کے دوران بار بار کھانستے رہے۔ کھانسنے کے دوران بھی دوسروں کا مذاق اڑاتے رہے۔ وہ فیصل آباد میں صحت کارڈ کی تقریب سے خطاب کر رہے تھے۔ یہاں اور وہ حدیث پہ کہ نئی نئی انڈسٹری آئے گی، جوائنٹ وینچرز ہم لے کے آ رہے ہیں۔ یہاں اور وہ حدیث پہ کہ نئی نئی انڈسٹری آئے گی، جز ہم لے کے آ رہے ہیں۔